جادو جادو مسلم آیا ماہ رمضان ہے لکھ الحمد ہے ساڈے جینے آیا ماہ دی شان ہے جادو جادو سلمان کئی دن پہلے رمضان پاک جہان دے ہن کرے نہیں پتہ نہیں دوجا رمضان پاک دا مہینہ آوے تے ایسا نہ ہو رب حیاتی ساری دراز فرماوے جو بند روزے رکھے گے رو نماز ادا کرے گے رو اسا اپنی زندگی دے اندر کوئی عبادت پوری نہیں سے کر سکے رب مہربانی فرماوے سب کو ڈوڑی چوڑی زندگی عطا فرماوے تے اپنی عبادت کرن دی توفیق عطا فرماوے اے پیارا مہینہ رمضان پاک دا مندگی دا کھڑا جادو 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 مسلمان آیا ماہ رمضان ہے لکھ الحمد ہے ساڈے جینے روزے رکھن دا ویلے سہری دا ویلے لکما وی نور دا کنک وی اپنے گھر دی آٹا وی اپنے گھر دا چکی وی اپنے علاقے دی پانی وی اپنے علاقے دا آٹا پکاون والی وی اپنے علاقے دی روٹی پکاون والی وی اپنے علاقے دی رب نور دا لکما کیویں بن گئے محبوب نے سانو دسیا جے مہینہ رمضان پاک دے توڑے کنک تہاڈے گھر دی پکے دی تہاڈے گھر والی پئی نور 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 حضور نور نور منہ رب دی طرفوں دان ہے جاگو جاگو مسلمانو آیا رمضان ہے اللہ سائیں دے پیارے جاگو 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 اللہ سائیں دے پیارے جاگو جنت دے حق دارا جاگو اللہ سائیں دے پیارے جاگو جنت دے حق دارا جاگو مدنی دے آیا ماہ دی شان ہے ایویں رمضان مہینہ جیویں شہراں وچ مدینہ بارہ مہینے دے اندر اے رمضان پاک دا مہینہ ایویں جیویں سارے شہراں دے وچ مدینہ بارہ مہینے دے اندر رمضان برکت والا مہینہ سارے شہروں کے اندر برکت والا شہر مدینہ ایک مثال کا دینا سال دے وچوں سونا رمضان دا مہینہ تے سارے ملک دے وچوں بلکہ ساری کائنات دے وچوں شہر برکت والا مدینہ مدینہ کیویں رمضان مہینہ جیویں شہر مومن دا ٹھہردا ہے سینہ مومن دا ٹھہردا ہے سینہ مومن دی جند جان ہے جاگو جاگو مسلمانو آیا ماہ رمضان ہے آیا ماہ رمضان ہے رحمت بسے دیا دوجے اچھرے
ਪਾਸੇ ਨੇ ਘਰ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿਮਤ ਹੈ ਸ਼ਹਿਰ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿਮਤ ਹੈ ਤੇ ਦੂਜੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਬ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਨਾਜ਼ਲ ਥੀਂਦੀ ਹੈ ਹਰ ਕੀ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਥੀ ਵੇਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਤ੍ਰੀਜਾ ਰਹਾਣਾ ਦੋਹਾਂ ਨੂੰ ਆਦਾ ਵੀ ਦੇਵੇ ਕੀ ਆਸ਼ਾਨ ਰਮਜ਼ਾਨ ਪਾਕ ਦੀ ਪਹਿਲੇ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਬਖਸ਼ੇ ਦਿਆਰੀ ਦੂਜੇ ਸ਼ਹਿਰ ਬਖਸ਼ ਖੁਦਾ ਦੀ ਤ੍ਰੀਜੇ ਦੋਲਖ ਤੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਕਿਤਨਾ ਮਿਹਰਬਾਨ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਜੋ ਬਿਆਨ ਕਰ ਗਿਆ ਜੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਸੋ ਤੇ ਜੰਨਤ ਮਿਲਸੀ ਤੇ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਣਾ ਇਹਦਾ ਸਵਾਬ ਕਿਆ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਰੱਬ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਆਖੋ ਨਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਰੱਬ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖੇ ਸੀ ਰੱਬਾ ਦੇ ਮੈਂ ਉਹ ਆਪਣਾ ਆਪ ਅਜਰ ਨਸੀਬ ਕਰੇ ਸਾਂ ਯਾਨੀ ਮੈਂ ਉਹ ਆਪਣਾ ਦੀਦਾਰ ਕਰੇ ਸਾਂ ਰੱਬ ਤੋਂ ਰੋਜ਼ਾ ਲਾਣਾ ਪਸੰਦ ਹੈ ਰੱਬ ਖਾਵਣ ਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਬ ਪੀਵਣ ਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖੀ ਬੈਠੇ ਉਹ ਕੋ ਭੁੱਖ ਵੀ ਲੱਗੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਰੋਟੀ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਹੈ ਕਿ ਕੱਲਾ ਤਨਹਾ ਤੇ ਬੰਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਖਾਂਦਾ ਰੱਬ ਖੁਸ਼ ਕਰੇ ਦੇਖੋ ਮੇਰੀ ਸੁਨਨਤ ਅਦਾ ਪਿਆ ਕਰੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਤ੍ਰੇਹ ਲੱਗੀ ਬੈਠੀ ਇਹ ਗਰਮੀ ਦੇ ਦਿਹਾੜ ਤੇ ਕਈ ਲੋਕ ਹਾਂ ਦੇ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖੇ ਦਿਲ ਧੁਖਵਾ ਦੇ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖੇ ਦਿਲ ਤੇ ਵਾਲ ਤ੍ਰੇਹ ਲੱਗਦੀ ਤੇ ਪਾਣੀ ਸਾਹਮਣੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਹੇ ਵੀ ਕੱਲਾ ਕੁੱਡੇ ਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਪਿਆਲਾ ਭਰ ਪਾਣੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦਾ ਰੱਬ ਖੁਸ਼ ਥੀਂਦੇ ਜੇ ਹੇ ਵੀ ਕੱਲਾ ਕੁੱਡੇ ਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਮੇਰੀ ਰਜ਼ਾ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀਏ ਮੇਰੀ ਸੁਣਨ ਦਾ ਪੇ ਕਰੇ ਦੇ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਖਾਵਣ ਕੋ ਨੂੰ ਪਾਕ ਇਹ ਖਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਹੁਣ ਖਾਵਣ ਕੋ ਨੂੰ ਪਾਕ ਪਿਆ ਬੈਠੇ ਮੈਂ ਪੀਵਣ ਕੋ ਨੂੰ ਪਾਕ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੇ ਪੀਂਦਾ ਰੱਬ ਆਦਮ ਨੂੰ ਡਾਢਾ ਪਸੰਦ ਹੈ ਇਹ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਫਾਰਗ ਥੀ ਸੀ ਇਹਕੋ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਦੀਦਾਰ ਨਸੀਬ ਕਰ ਹਜ਼ੂਰ ਨਬੀ ਤੋਂ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਰੋਜ਼ੇ ਦਾ ਦੂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨਸੀਬ ਦੂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਇੱਕ ਹੂ ਵੇਲੇ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਰੋਜ਼ਾ ਇਫਤਾਰ ਕਰੇ ਸੀ ਖਾਣੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁਣੇ ਅਜ਼ਾਨ ਥੀ ਵੇ ਤੇ ਰੋਜ਼ਾ ਖੁੱਲੀ ਇੱਕ ਇਹ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਤੇ ਦੂਜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਰੱਬ ਦੇ ਦੀਦਾਰ ਵਾਲੀ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਛਾਨ ਨਿਰਾਲਾ ਘਿਲੇ ਸੋਣਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਸਾ ਤੇਰਾ ਦੀ ਬੰਨੇ ਸ਼ਾਲਾ ਸਾ ਤੇਰਾ ਦੀ ਬੰਨੇ ਸ਼ਾਲਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦਾ ਸਾਮਾਨ ਹੈ ਜਾਗੋ ਜਾਗੋ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਥੋੜੇ ਗਰੀਬ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖੇ ਚ ਰੋਜ਼ਾ ਅਫਤਾਰੀ ਦਾ ਵੇਲਾ ਜੋ ਆਸੀ ਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਾਣੇ ਨਾ ਮਾ ਸਕੇ ਕਈ ਪਾਸੋਂ ਸੇਵੀਆਂ ਪਿਆਨ ਕਈ ਪਾਸੋਂ ਚਾਵਲ ਪਿਆਨ ਕਈ ਪਾਸੋਂ ਗੋਸ਼ਤ ਪਿਆਨ ਕਈ ਪਾਸੋਂ ਕੁਛ ਹੈ ਕਈ ਪਾਸੋਂ ਕੁਝ ਹੈ ਖਾਣਾ ਦਾ ਠਿਗ ਲੱਗੇ ਪਰ ਖਾਵਣ ਵਾਲਾ ਹੇਕੇ ਤੇ ਖਾਵਣੇ ਢੇਰ ਦਬਾ ਦੇ ਮੈਂ ਰੋਜ਼ੇਦਾਰ ਰਿਜ਼ਕ ਵਧਾ ਛੁੜੇ ਨੇ ਇਮਾਨਦਾਰ ਦਾ ਰਿਜ਼ਕ ਹੀ ਰਮਜ਼ਾਨ ਪਾਕ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਵੱਧ ਵੇ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀਦਾਰੋ ਦੇ ਪਾਸ ਰੱਖੀ ਦਿਲ ਰਾਤੀ ਨਫਲੀ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਰੀ ਦਿਲ ਦੀਦਾਰੋ ਦੇ ਰੱਖੇ ਬੰਦਾ ਤੇ ਰਾਤ ਦਾ ਪਲ ਨਫਲੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਪਲ ਇਹ ਵੀ ਤੋਂ ਗੁਨਾ ਸਾਹ ਛੋੜਾ ਜੋ ਇੱਕ ਨਫਲ ਪੜੋ ਤੋ ਸੁਨਨ ਦਾ ਸਵਾ ਇੱਕ ਸੁਨਨ ਪੜੋ ਤੇ ਬਲਾ ਫਰਜ਼ ਦਾ ਸਵਾ ਜੇਕਰ ਇੱਕ ਫਰਜ਼ ਪੜੋ ਤੇ 70 ਫਰਜ਼ ਦਾ ਸਵਾ
جڑے لوگ وال مدینے پہ گئے، جڑے لوگ روزہ رکھ کے رمضان پاک دے مہینے دے اندر اعتکاف باندھ مسجد نبوی دے اندر، اعتکاف باندھ بیت اللہ شریف دے اندر، بلا اٹھا تے ایک نماز پڑھو بیت اللہ شریف تے ایک دا لکھ مل دے، تے رمضان پاک تے ایک نماز پڑھو تے 70 دا ثواب ہے تے 700 دا ثواب ہے، پر حساب آپ چ کرو تے کتنی نیکی ساڈی بددی وے دی، رب منظور فرما۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، مسجد نبوی دے اندر 50,000 دا ثواب، بلا نبی پاک نے دعا کی تھی ربا میرے مدینے دی شان ودھا، مسجد نبوی دی شان ودھا، جتنا ثواب بیت اللہ شریف وچ مل دے مسجد نبوی دے اندر لوڑا عطا فرما۔ بل متفق مسئلہ ہے کہ نبی دی منگی دعا رد نہیں تھی دی، باقی قبول ہے تے ضرور قبول ہے۔ پیر فرید دی نگاہ اٹھی آ دے بیٹھے نے، ایک لکھ منگدی تو لکھ دے نا، ایک واری چا بول میرے یار سپاہیا کڈیا وس ماڈڑ کو دیدارو دے پاک رکھی راتی نفلی وچ گزری جن، اپنے سب گناہ بخشی جن سارا ایمان ہے، جاگو جاگو مسلمان جاگو جاگو، اللہ سیدے پیارے جاگو، جنت دے حق دار جاگو، جاگو جاگو مسلمان، رب دوزخ بند کر دے دے در جنت دے کھول چھڑے دے، مر والا سیدھا جنت دے دے، کیا رمضان دی شان ہے، جاگو جاگو مسلمان، رمضان پاک رب تعالیٰ بند کر چھڑے دے تے جنت دے دروازے کھول چھڑے دے، رمضان پاک جیڑا بندہ بسار پاوے جیڑا بندہ فوت ہوے رمضان پاک دے اندر، جیڑا بندہ مر جاوے سیدھا جنت بہ جاوے۔ رمضان شریف قبلہ قادری کریم سائیں 27 رمضان شریف کو آپ دا وصال، ملتان شریف بہ کے کیسٹ بھرے دا بیٹھا تے ملتان دی گل کراں چا، قادری کریم ملتان والے تھی، آپ ہر ویلے دعا منگدے ہن خاتمے واسطے، خاتم او تھے ایک 27 دی رات، 27 رمضان مبارک دی رات، ولا جمعہ شریف دی رات، اور مغرب دی نیت آپ نے کی تھی تے نماز دے اندر جا بحق آکھنا سبحان اللہ، چھوڑ کلیلا گفت شنیدا رکھ دو دے تا تیس نیدا، آکھنا سبحان اللہ، رسول مثال ہے جڑے روزے رکھے نن تے عیدا ہی کرے، عیدا ہونے دے واسطے جڑے تری روزے رکھی کھڑے ہون، عیدا ہونے دے واسطے چھڑے کپڑے بدلا چٹے پٹ کے بات کے عید گاہ جا گیا، ہند نہ عید نہیں وے، عید ہوں نہ آئے عید ہوں نہیں آئے، جڑا 18 مہینہ رونے رکھے بلا جب نے عید پڑھ کی دیا وے وہ چٹا لباس چپاوے نوان نبی دی سنت تے بلا آوے عید پڑھے، شیطان عید گاہ دے بارو کھڑا ہو دے، نبی پاک نے فرمایا نوں جہیدے اتے شیطان سرج مٹی پاتی ہے تے پٹکا لاتے کیڑی جاد اتے، ایک جڑے ویلے حضور نبی پاک معراج تے گئے، رب نے فرمایا محبوبا منگ جو مرضی آوی، محبوب نے عرض کیتی مولا میری امت گناہگار ہے پر میں کو تے ڈاڑھا پیارے، رب نے بخشے دا وعدہ فرمایا، شیطان نے سر وچ مٹی پئی تے پٹکا پایا جو میرے کیتی دا پانی پھر گیا، رب نے بخشے دا وعدہ دا فرمایا، بلا دوجے واری جڑے ویلے مسلمان روزے رکھ کے عید پڑھ کے فارغ تھا کھڑا ہو دے تے شیطان عید گاہ دے دروازے وچ کھڑا ہو دے سر مٹی پا کے پٹکا لے کھڑا ہو دے، ہن دے چیلے آن پچھن او شیطان ابلیس کیوں روندا کھڑی سر مٹی پا کے کھڑی، وجہ کیا ہے؟ او شیطان آدے میرے کیتی دے پانی پھر گئے، سارا سارا میرا تنو گناہ کر لے دا،
تے ایک مہینے دے رونے چا رکھے ہوں رونے ایک مہینے دے رکھ دے آئے کیا عید بڑی کہ رب نے سارے گناہ انہاں دے سارے سال دے گناہ معاف فرما دے میری کیتی تے پانی پھر گیا چھوڑ خلیلا گفت سنیدا رکھ دو دیتا تیسریدا ملسن جنت دے پاک رسیدا ملسن جنت دے پاک رسیدا مٹ بیٹھے ارمان ہے جاگو جاگو مسلمان ماہ رمضان جا گزر کے بن کے سی رمضان پاک دا مہینہ ختم تھی سی رمضان پاک بندری پیش کرے سی رب نے سامنے مجھے یہ مہینہ عجیب ہے برکتہ والا مہینہ ہے پیر فرید بھی بولے تھا کیا بولے آج چنو رل یار پیلوں پکیاں اگو فرمائے نے یہ پیلو نہیں عبادات دے ناگڑے نے کئی تھوکوں میں دمی چون دیا رہ دیا کئی جن چھا چھویرے پا دیا کئی چون چون پیا ہارے ہٹیاں تھکیاں نہیں آج چنو رل یار پیلوں پکیاں نہیں یہ رمضان قرآن ہر مسجد دے اندر بلا ختم شریف سنگل ہر مسجد دے اوپر پھول جڑے ہوندن ہر مسجد دے اندر قرآن پڑھ دی رونق ہوندی ہے رب خوش کھڑا تھیندا مدنی کریم بھی خوش ہوندی بھلا رمضان پاک ڈیری پوچھے دے رب فلا بندہ توڑے کمزور ہاں نڈھال ہاں دھپا دے دے ہارے بس بھی روزہ رکھے داریے تے فلا بندہ روزے تروڑی کھڑا جنہیں جو پیر فریدیا کے کئی چون چون پیا ہار کھٹیاں تھکیاں نہیں کئی دھوکو بند بھی چون بھی رہ دیا کئی جے ہم جو توڑے دھوپ ہوئے توڑے گجرے گرمی ہوئے روزے رکھے دے رادے کئی جن چھان چھوے جاگو جاگو مسلمان آیا مہا رمضان ہے رمضان میری پجھے کے رب نے مہا رمضان جا گزر کے بیٹھی رب کو بن کے حال سڑے تھی سارا حال خدا کو دے تھی سارا حال خدا کو دے تھی کون صاحب ایمان ہے جڑا صاحب ایمان ہے او رولے رکھن کو نہیں مرد نہیں ہٹدا نہیں بھجدا مولا علی سائی نے آنسو زہر کیتی محبوب کچھ محبوبہ میرے روئی میں آ گئے دھپا دے روزے ہو میں علی رکھن والا حد کے ونجا علی شیر خدا حسنین کریمین تو انہیں بھی روزہ رکھے گھر کے اندر کئی شے کوئی نہیں لنگڑی روزہ رکھے نے نمک چکھ یا پانی دا گھوٹ بھرے رونا دا رکھے نے بی بی پاک دامن بی بی فاطمہ تو زہرا نے چکی پی تھی مزدوری کی تھی تھوڑا جاٹا پانچ روٹیاں دا ملے جوے دا روٹی پکائی دائی سیزا نے گھن نے روٹی پانچ روٹیاں دے ہیک ایک روٹی پیا دی ہوئے انتظار صدا بلند کری ایڈو اذان تھی وے ایڈو تیڑی آواز بلند تھی میں پیارا کنو امتحان گھنن چاہنا بڑا امتحان دہن کر بنا دیا اے چھوٹا امتحان جی میں ششمائی امتحان ہوں اے چھوٹا امتحان ہے میں دے دا اے اپنے پیٹ بھرے نہیں جب میں رب دی رضا کو پورا کرے
مزدوری کی چکی پیتی پانچ روٹیاں دا جوے دا آٹا سامنے بلا روٹیاں پک سامنے بلا انتظار دوجا روزہ لگنی ہوں اذان تھی وے تے روزہ کھلی سدا بلند کی یتیم آیا بکھا یتیم آیا بلا علی شیر خدا نے روٹی چا دیتی ہے رمضان پانچ مہینے کی قدر گھر والی بیمار بی بی فاطمہ تو زہرا آخر یا علی انار سے روئے کچھ انار گھننا ایک چونی دیتی ہے ایک درہم اندھے انار ایک انار گھن کے آندے پن راہ کی مسکین مل گئی تھی میں فقیرا میری گھر والی کو تکلیف ہے یہ انار میں خدا واسطے عطا فرمو علی پاگل دل بلا جو گھر والے نے بی بی پاک دامن نے پوچھنا کیتا جو انار دگھنن گے ہاوے علی شیر خدا نے فرمایا وہ کہیں سائے نہیں صدا کیتی انار ہوکو دے دیتے بی بی فاطمہ تو زارہ راضی تھی چلو کہ غریب کا کم تھی تھوڑی دیر تھئیے حضور نبی پاک نے خانچا انارا دے پچھدہ انار حضور نبی پاک نے فرمایا سلمان فارسی یا ابو ہریرہ سائیں انہیں دو بچ ہوئے کہ چاد ونجو یہ علی دے گھر دے ابو ہریرہ سائیں چاہتی ہیں دا نارے رستے میں خیال کی تنے علی دا امتحان تک گھننا عدل بردہ حالے میں علم رکھر والا شہر نبی پاک علم دروازہ علی بلا علم دے دیکھا ایک انار چاہ کے لکائے لیتا باقی دروازے دے بائن دستگریتی ہیں علی شیر خدا بارو ہے نو انار پیش کریں علی یا علی ایک ہی اتحادے واسطے آئے ہیں حضور نبی پاگ دیتے ہیں علی پاگ نے فرمایا رب دا وعدہ ہے جڑا ہیک خدا واسطے ہیک میڈے رات دے وے میں ہیک دے بدلے دا دا کرے نا میں ہیک انار سائر کو دیتے جے کہ رب میں کو دے وے ہاتھ دا پورے ہو ہوئے رہا سہی نے اپنی جے بھی تو انار دا ماں کڑیا دے دیتا علی سہیہ میں تیرا امتحان گھنٹا نام ادا پورے علی پاگ نے گھن کی دے ہون دولی دیوارے روٹی سامنے پنج روٹے جبے والے اٹے جا پکے سامنے لاتے انتظار ہیں جو اذان تھی وے ہوں دوجی دیوار تھی گی ساتھ لنگنی رو دے دی ہون اذان تھی وے تو روزہ کھلی وے ایک اذان تھی ہے اوڈو فقیر نے صدا بلند کی دیئے جو میں یتیم آیا کھڑا بلا علی شیر خدا نے روٹی چا دیتی ہے بلا شاہ کربلا نے روٹی چا دیتی ہے حسن مجتبہ نے بھی روٹی چا دیتی ہے بی بی فاطمہ تو زہرا نے بھی روٹی مزدوری کی بلا پانچ روٹیاں کا آٹا جمے والا بلا پانچ روٹیاں سامنے ہوں خوش بیٹھن تریجی دیوار لنگنی رو رہے ہوں آزان سیوے تو روزہ کھلی رہے بلا حسن مجتبہ نے بھی روٹی چاہ دیتی ہے ملا شاہ کربلا نے بھی روٹی چاہ دیتی ہے تے دائی فضا نے بھی روٹی چاہ دیتی ہے ایجی گھر کے چلا گئے بل جبریل امین نازل تھے حضور نبی پاک دی بارگاہ دے اندر ایت نازل تھے بل حضور نبی پاک نے مبارکہ دیتے ہیں علی شیر خدا کو بی بی فاطمہ تو زہرا کو رب دے جڑے رہنن مسکینہ کو یتیمہ کو تے کہہ دیا کو رب دے میں انہوں نے ڈاڑھا را دیا جاگو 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 مسلمانوں آیا
ہے جیندے آیا مار مزان ہے روزہ چھٹا نہیں گیا کوئی جگر بیمار ہے روزہ نہیں رکھ سکتا تو نہ رکھے جدا مہینہ مک ونجے تو بلا اوسیت یاد تھی ونجے بلا قضا رکھے ضرور یہ ہٹا کٹا چنگا بھلا ادھر تو روزہ معاف کوئی نہیں جنگ دے دوران ہی روزہ معاف کوئی نہیں جنگ بدر تھئیے سفارے رمضان پاجی نبی پاک دے دو سو تے تہرا یار نو وی روزہ دارن میرے میٹھے نبی نے کہنا کہنا نبی پاک نے فرمایا روزہ بھی رکھنے تے جنگ بھی کرنی والا روزے دار تلوارا بدے چلے دے ہن تے والا فرشتے حیران تے 313 نبی دے یار کیویں بدے لڑ دین اڈو ہزار بندہ اڈو 313 ہن روزے دار جان روزے دی برکت کلو تلوار چلے دے گئے جنگ کو فتح کریں ایک جنگ دی سردار جنگ رمضان پاک دے مہینے میں جنگ دوجا این جنگ دا سپا سالار خود میٹھا مدری من تھا کئی جنگ دا سپا سالار خالد بن ولید کئی جنگ دا سپا سالار سلطان ٹیپو کئی جنگ دا سپا سالار صدر صدام پر اے او جنگ جیندا خود سپا سالار خیر الانا آکھ سبحان اللہ جاگو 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 مسلمان آیا مہار مزان ہے لکھال حمد ہے سادے جیدے آیا مہادی شان ہے ایوے رمضان مہینہ جیوے شارہ وچ مدینہ مومن دا تھردا ہے دینہ مومن دی جند جان ہے کرار دا پتر ٹکڑا بھن کے روٹی دا تے بازار میں کھاندا کھڑے کرار اٹھے اون تھپڑ مار دیتے پتر جے رمضان پاک دا مہینہ اے مسلمان روزے رکھی ودی تو انہاں دے سامنے روٹی کھڑا کھاندا رب تعالی اون تے راضی تھی پیا خوش تھی پیا کو کلمہ نصیب تھی جے انہاں دی بخشش تھی گئی نا پلا کئی بزرگ خواب دیتھا دے جنت اندر بدھا ان پوچھا کہ کیڑی گل تے کچھ جنت دی گھن آئیے ان آکھیا میں رمضان پاک دی قدر کیتی ہم آپ نے پتر کو تھپڑ مارے ہم رب راضی تھی گیا میں کو کلمہ نصیب تھے تے رب نے جنت عطا فرمایا جڑے لوگ روزہ نہیں رکھے دے بنا تے مذاق کرے دے بلدی ہوندا سگریٹ پین دے ایک تے سگریٹ ایسی جڑی کینسر دا مرض کرے دی سگریٹ پی من نال اے پھیپھڑے دے سورے تھی ویندے سوراخ تھی ویندے کینسر دا مرض تھی دے اے بری چیز اے بھلا کئی لوگ دے روزے رکھن اللہ اللہ تسبیح ہاتھ دے وچ تے کئی ول بسائیں زبان ایڑے اوڑے سگریٹ پی کے ول پھوکے اڑے دیو اللہ تعالی سب کو حیا عطا فرمائے اے مہینے تے مقتدا لے ہی مہینے دے اندر راتی دا نفلی ادا کرے نے بزرگ دیہا روزے رکھے دے تے قران پاک دی تلاوت کرے نے رات دا نفلی دے اندر قران پاک سن دے نفلی وچ قرآن پاک اللہ دا کلام سن دین جڑے نیک بندے اے بھی تو کو پتہ ہو سی جڑے ویلے عید تھی وے نا اے چن صحیح طور نظر نہیں آندا چن صحیح طور نظر نہیں آندا فرق پے وے دے اے پتہ ہے کیوں نظر نہیں آندا جڑے لوگ بزرگ ہیں جڑے اللہ والے بندے ہیں رمضان پاک دا مہینہ آوے تے خوشیاں منے دین جے کر جاوے تے وچھوڑا نہیں سان دے رب تعالی ہی واسطے گردش فرما دے دے چن صحیح تو نظر نہیں آدا انہاں دی دعائی ہون دی رب ساڈے تری پورے تھی بول رب ساڈے تری پورے ایون کوئی بیٹھے مگ دے ہون جے او تری رولے تھی وین تے چن صحیح تو نظر آوے دیکھن تے ڈھے تو ہوے نہ مر ونجن جا بہت تھی ون رب تعالی ہن اے کو سہارا دے دے چن صاف تو نظر نہیں آدا کئی وال تری پورے کرے نے کئی تے ایویں ہن چند نظر نہ آیا تے ول آ کے کمیٹی کچھ میں ڈٹھم اے سخت گناہ کیونکہ لوکاں دے روزے چھٹ ویندے تری روزے پورے تھیمن تے مزہ نہ سی اک روزہ فرضی نہ رکھے بندہ سارے دے روزے ہی بندہ قضا کر چھوڑے اچھی گل تے کوئی نہیں جڑا بندہ چل دے کے سچ لاوے کوڑ نہ لاوے بے
دے روزے خراب نہ کرے جڑا بندہ آدھے بھی ہونے ہونے میں گواہی چ دے ہاں تاکہ میں چند نظر آگے تو سیوے رج کے کھاوا سیوے تو نہ چڑھے روزہ توڑ چڑھے جاگو جاگو مسلمانوں آیا مہا رمضان ہے لگ الحمد ہے ساڈے جیندے آیا مہا دی شان ہے اللہ ساڈے جیندے آیا مہادی شان ہے جاگو جاگو